कहा आज याद आई आपको इब्राहिम की? इब्राहिम की याद आई, पहले उनसे तो पूछो, उनके रब से पूछो इब्राहिम वाले हैं कौन। फरमाया आले मोहम्मद ही तो आले इब्राहिम। अब आवाज देना तो आपका काम है, मैं तो कह रहा हूं, मोती पेश कर रहा हूं आपके सामने। अगर आपकी खुराक मोती है तो कहें सुभान अल्लाह। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شہزادہ محمد بن سلیمان صاحب شہزادے ہیں وہ سعودی عرب کے عزت سے ان کا نام لیتا ہوں کیوں آج تو محمد رسول اللہ کے شہزادوں کے لوگ ادب کرنے کو تیار نہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ سعودی عرب کے شہزادے لیکن پھر بھی کیونکہ ہم عالم رسول سے تعلق رکھتے ہیں تو نہیں کرتے بزنس اس کی لیکن اس سے یہ پوچھتے ہیں کہ کن سے معاہدہ ابراہیم کر رہا ہے کہتے ہیں یہ آل ابراہیم ہے کون جو بیت المقدس پر قبضہ کیے بیٹھے ہیں آل ابراہیم ہے اور معاہدہ ابراہیمی کرنے چلے ہیں یروشلم سے میں نے کہا قرآن تو دیکھ نہیں آتا تو جتنے مفتی کرائے کے رکھے ہوئے ہیں تم نے حرم میں ان سے پوچھ لے چلے کہ یہ ہیں ابراہیمی جن سے معاہدہ ابراہیم کرنے چلا ہے تو کہا جی ان کی نسل ہے میں نے کہا ان کو اللہ تعالی قرآن میں اگر فرمائے نا کہ یہ نسل ہے تو ہمیں اعتراض ہی کوئی نہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اِنَّا اُولَ النَّاسِ بِإِبْرَاهِيمَ لَلَّذِينَ اتَّبَعُوهُ وَحَازَ النَّبِيُّ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ سبحان اللہ سبحان اللہ نہ یہودی کوئی ابراہیم سے تعلق والے ہیں نہ نصرانی کوئی تعلق والے ہیں کیوں مَا کَانَ ابْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين اور زور سے اور زور سے گرمی والا ٹمپریچر تو کم ہے ایمانی حرارت تو ہونی چاہیے نا زور سے سبحان اللہ سبحان اللہ میرا ابراہیم نہ یہودیوں کا نہ نصرانیوں کا ہوئے تو انہوں نے یہودی نصرانی کیا ہونا تھا وہ تو پہلے ہیں فرمایا پہلے پچھلے کی بات نہیں ولیکن کان حنیف مسلم وہ تو سیدھا سادہ مسلم ہے تو جب اس دین کا نام اگر اسلام نہیں تھا تو پہلے ابراہیم مسلم کیسے ہو گئے فرمایا مسلم میرے مصطفیٰ کی امت کہلائے گی اور سکہ میں نے ابراہیم سے جاری کر دیا کہ حبیب کے ماننے والے سارے مسلم کے حنیف مسلم پھر کہلو حنیف مسلم آئے حنیف جدے فرمایا یہ جد ہے بڑا پیارا ہے اور میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ من یرغب عن ملت ابراہیم الا من سفہ نفسہ ابراہیم کی ملت سے وہی روح گردانی کرے گا جو اندر کا پاگل ہوگا دل کا پاگل دماغ کا نہیں سفہ نفسہ آپ کو سمجھ آیا دماغ کے پاگل پاگل خانے جمع ہوتے ہیں اور صافحہ نفسہ مفتی اعظم بن جاتے ہیں اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آتی
ये है साफ़ेहा नाश्ता, क्योंकि एराज करते हैं ये मिल्लत इब्राहिमी से पूछते हैं सैयद क्या होता है। कमलिया, सैयद वो होता है जो इब्राहिम की औलाद से हो, सैयद वो होता है जो इस्माइल की औलाद से हो, सैयद वो होता है जो बनू नजर बिन कनाना की औलाद से हो, सैयद वो होता है जो कुरैश की औलाद से हो, सैयद वो होता है जो कुरैश में बनू हाशिम से हो, और बनू हाशिम में किसकी, जनाब मोहम्मद मुस्तफा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।